وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. اور ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا تو کوئی ہے کہ سوچے سمجھے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اِذَا وَقَعَتِ الْوَاقِعَةِ لَيْسَ لِوَقَعَتِهَا كَاذِبَةً خَافِضَةٌ رَافِعَةٌ اِذَا رُجَّتِ الْأَرْضُ رَجَّا وَبُسَّتِ الْجِبَالُ بَسَّا فَكَانَتْ هَبَاءً مُنْبَثَّا وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثَةً فَأَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ وَأَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ أُولَئِكَ الْمُقَرَّبُونَ فِي جَنَّاتِ النَّعِيمِ ثُلَّةٌ مِّنَ الْأَوَّلِينَ وَقَلِيلٌ مِّنَ الْآخِرِينَ عَلَى سُرُرٍ مَّوْضُونَةٍ مُّتَّكِئِينَ عَلَيْهَا مُتَقَابِلِينَ يَطُوفُ عَلَيْهِمْ وِلْدَانٌ مُّخَلَّدُونَ بِأَكْوَابٍ وَأَبَارِيقَ وَكَأْسٍ مِّن مَّعِينٍ لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكود وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. تو منفرد ہیں یہ صورتیں دونوں اس اعتبار سے اور جوڑا ہونے کے وہ نسبت آپ کو بڑی نمایاں نظر آئے گی اس میں. وہ مضامین جو یہاں آئے ہیں ایک ترتیب سے یہاں اس کی عکسی ترتیب سے. سورۃ الواقعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا وقعت الواقعہ جب وہ واقعہ رونما ہو جائے گا یعنی قیامت جس کی خبر دی جا رہی ہے جب وہ واقعہ پیش آ جائے گا جب ہو پڑے گی وہ ہونے والی واقعہ واقع ہو جانے والی لیس لوقتہا کاذبا اور جان لو اس کے واقع ہونے میں کوئی جھوٹ نہیں ہے وہ ہو کر رہنی ہے خافضۃ الرافعۃ جو پس کرنے والی ہوگی اور اٹھانے بلند کرنے والی ہوگی. بہت سے ہوں گے جو دنیا میں بڑے بلند مقام تھے اور وہ وہاں پست ہو جائیں گے اور بہت سے ہوں گے جو فقراء تھے غربا تھے ابو الدرداء ابو ذر ابو ہریرہ فقراء فقراء صحابہ
ان کا جو مقام ہوگا اس کا کوئی تصور تم نہیں کر سکتے. خافضت الرافعہ, پست کرنے والی اٹھانے والی. اذا رجت الارض رجا, جب زمین کپ کپ آئے گی لرزے گی جیسے کہ زلزلہ آتا ہے. وبست الجبال بسا, اور جبکہ پہاڑ ٹوٹ پھوٹ کر ریزہ ریزہ ہو جائیں گے. فکانت ہوا ممبسا, ریزہ ریزہ بھی ہو جائیں گے پھر غبار ہو کر اڑ جائیں گے جیسے کہ ریت اڑ جاتی ہے. وکنتم ازواجا ثلاثا, اور تم تین گروہ میں منقسم ہو جاؤ گے. اب یہ تین گروہ تھے وہاں, ایک وہ جو جہنمی تھے, دوسرے وہ جن کے لیے پہلی دو جنتیں ہیں, اور پھر تیسرا گروہ وہ جس کے لیے دو بعد والی دو جنتیں ہیں. یہاں اس کی وضاحت کر, کنتم ازواجا ثلاثا, تم ہو جاؤ گے تین گروہوں میں منقسم. فاصحاب المیمنہ ما اصحاب المیمنہ, تو جو داہنے والے ہوں گے یا یمن جو کہتے ہیں وہ برکت کو بھی کہتے ہیں, جو مبارک ہوں گے. ما اصحاب المیمنہ, تمہیں اندازہ ہے وہ کیا ہوں گے, داہنے والے کون ہوں گے, کس کیفیت میں ہوں گے, کس حال میں ہوں گے. واصحاب المشمہ, اور دوسری قسم ہوگی بائیں والے, یا یہ شوم کا لفظ آتا ہے, شومی قسمت, جو برا انجام, برے انجام والے. ما اصحاب المشمہ, کچھ اندازہ ہے تمہیں, جانتے ہو وہ مشمہ کیا ہوگا, اصحاب مشمہ کیسے ہوں گے. یہ تو دو گروہ ہو گئے, والسابقون السابقون, اور اگلے آگے نکل جانے والے تو ہیں ہی آگے نکل جانے والے. اولئک المقربون, وہ تو وہ ہوں گے جو بہت مقرب ہو جائیں گے, قریب ہو جائیں گے اللہ کے. مقربین بارگاہ, یہ تقرب ہی تو ہے نا, اللہ چاہتا ہے کہ انسان اللہ سے قریب ہو, قریب ہو. تو جو مقرب ہوں گے, جو دنیا میں جنہوں نے اللہ کا قرب تلاش کیا, وابتغوا الیہ الوسیلہ, اس کا قرب تلاش کرو. وجاہدوا فی سبیلہ, اس کی راہ میں جہاد کرو گے تو تم اس کے مقرب بارگاہ بن جاؤ گے. والسابقون السابقون اولئک المقربون فی جنات النعیم, یہ نعمتوں والے باغات میں ہوں گے. سلت من الاولین وقلیل من الاخرین, یہ بڑی تعداد میں ہوں گے پہلوں میں سے, اور تھوڑے ہوں گے پچھلوں میں سے. بعض لوگوں نے تو یہ سمجھا کہ پہلوں سے مراد ہے پہلی امتیں, اور پچھلوں سے مراد ہوئے پھر یہ امت. اس اعتبار سے تو اس امت کی جو ہے بجائے فضیلت کے درجہ کم ثابت ہوا. صحیح بات یہ ہے, ہر امت میں سابق الاولون والمہاجر والانصار والذین تبعوهم بإحسان, یہ ہر امت میں رہا, ہر دور میں رہے گا. اب بھی وہ معاملہ ختم نہیں ہوا, کوئی صدیقین کے مقام کو پہنچیں گے, کوئی شہادت کا مقام عظمیٰ حاصل کریں گے, کوئی عام مومن صالحین جو ہے اس مقام پر رہ جائیں گے. تو اسی طریقے سے سابقون الاولون, اور آگے نکل جانے والے, اور اصحاب الیمین, وہ جو بھی پیچھے ان کے آ رہے ہیں, والذین تبعوهم بإحسان, وہ بھی ہوں گے عام صالحین مومنین بھی ہوں گے. تو مراد یہ ہے کہ اس امت میں بھی جو اس سے پہلے تھے, جیسے حضور نے فرمایا خیر امتی قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم, تو پہلے لوگوں میں زیادہ تعداد ہوگی مقربین کی, بعد والوں میں بھی ہوں گے تعداد میں کم ہو گئے. بعد میں تعداد تو ہو جائے گی 1.5 ارب امتی جو ہے محمد کے صلی اللہ علیہ وسلم, اب ان میں مقربین کتنے ہوں گے, وہ تو آٹے میں نمک بھی نہیں ہو سکتے. تو سلت من الاولین, کثیر تعداد ہوگی پہلوں میں سے, وقلیل من الاخرین, بعد والوں میں سے تھوڑے. اعلی سرور موزونہ, وہ جڑاؤ تختوں پر بیٹھے ہوں گے. متقین علیہا متقابلین, اور اس پر ٹیک لگائے ہوئے ہوں گے آمنے سامنے. یطوف علیہم ولدان المخلدون, اور ان پر گردش میں ہوں گے, چکر لگا رہے ہوں گے وہ لڑکے کہ جو سدا اسی طرح رہیں گے. یعنی ہوتا کیا ہے کہ آپ نے اپنے ہاں کو ملازم رکھا, بچہ رکھا, جوان, جو نوجوان سا چھوٹی عمر کا, کچھ عرصے کے بعد وہ بڑا ہو گیا, اب آپ چاہتے ہیں اسے گھر سے باہر کریں, اب کسی اور کو لاتے ہیں, حالانکہ وہ آپ کے مزاج سے واقف ہو چکا تھا, آپ کے ذوق سے واقف ہو چکا تھا. لہذا وہاں جو ہوں گے وہ ہمیشہ اسی طرح پر رہیں گے تاکہ وہ آپ کے خادم رہے, خدمت کرتے رہے. بے اکواب و اباریق, وہ آب خورے لے کر, جام اور مینا لے کر, آب خورے اور کوزے لے کر گردش میں ہوں گے, جام و مینا. و قاسم من معین, اور جام ہوں گے ان کے جو کہ بہت ہی نتھری ہوئی, صاف اور صاف شفاف جو ہے وہ شراب ہوگی. لا یصدعون عنہا, اس سے نہ ان کے سر میں کوئی گرانی ہوگی, دکھن ہوگی. ولا ینزفون, نہ وہ بہکیں گے نہ بہکی باتیں کریں گے. یعنی دنیا کی شراب پر قیاس نہ کرو, وہ شراب الطہورہ جو ہے
اس میں ایسی دونوں چیزیں نہیں ہوں گی، جو شراب پینے سے گرانی ہوتی ہے اور پھر یہ کہ اس میں آدمی جو بہک جاتا ہے. وفاقحت مما یتخیرون، اور میوے ہوں گے جو وہ پسند کریں گے، جون سا چاہیں اپنے سلیکشن پر. ولحم طیر مما یشتہون، اور اڑتے جانوروں کے پرندوں کے گوشت ہوں گے جو انہیں پسند ہوں گے، یشتہون. وحور عین، اور حور ہوں گی، حوریں ہوں گی بڑی بڑی آنکھوں والی. یہاں پہلی میں حور آ رہا ہے، دوسری میں نہیں آئے گا. یہ جو ہے وہی جو مرر امیج میں نے کہا تھا اس کو سمجھ لیجئے آپ، کہ اس طریقے سے پھر وہ جڑ جاتے ہیں. کام سال لولوئی مکنون، وہ حوریں جو ہوں گی وہ ایسے ہوں گی جیسے موتی ہوں اور ان کو کہیں چھپا کر رکھا گیا ہو غلاف کے اندر. جزام بما کانو یا عملون، اور یہ بدلہ ہوگا ان کے اعمال کا جو انہوں نے عمل کیے. مقربین نے، سابقون الاولون نے جو قربانیاں دیں، جو اثار کیے، جو جانثاریاں کی، جو سرفروشیاں کی. لا یسمعون فیہا لغوا ولا تاثیما، وہ نہیں سنیں گے اس میں نہ کوئی لغو بات اور نہ ہی کوئی الزام. الا قیلا سلاما سلاما، بس ان کے لیے ہر چہار طرف سے سلام اور سلام ہی کی آوازیں ہوں گی. یہ تو ہو گئے اب مقربون. اب آئیے واصحاب الیمین. واصحاب الیمین، ما اصحاب الیمین، اصحاب الیمین وہ کیسے ہیں؟ تمہیں کچھ اندازہ ہے؟ فی صدر مخضود، وہ ہوں گے بیری کے درختوں میں جن میں کانٹا نہیں ہوگا. وطلح منضود، اور کیلے تہ بر تہ، کیلوں کے گچھے جس طرح سے ہوتے ہیں وہ آپ کو معلوم ہے. وظل ممدود، سائے پھیلے ہوئے. وماء مسکوب، اور پانی بہتا ہوا. وفاقحة کثیرة، اور میوہ کثرت کے ساتھ. لا مقطوعة ولا ممنوع، نہ ٹوٹا ہوا ہے کہ گرا ہوا ہے نیچے، اور نہ ممنوع ہے کہیں ان کی پہنچ سے باہر نہیں ہے. ذرا ہاتھ بڑھائیں گے تو مل جائے گا، لیکن درخت پر لگا ہوا ہوگا. وفروش مرفوع، بچھونے ہوں گے ان کے بلند اونچے. انا انشأناہن انشاءً، ان کے لیے بھی ہم نے جو بیویاں تیار کی ہیں ہم نے اٹھایا ہے ان کو بڑی اچھی اٹھان پر. فجالناہن ابکارن، پھر ہم نے بنایا ہے انہیں کنواریاں. عربن اطرابن، پیار دینے والیاں اور دلانے والیاں. اور ہم عمر لے اصحاب الیمین، یہ اصحاب الیمین کے لیے ہوں گے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم.